الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله، أما بعد. برادران اسلام، حاضرین جمعہ، اللہ تبارک و تعالی جس نے ہمارے اور آپ کی رہنمائی کے لیے انبیاء کرام کا سلسلہ لگایا، اس نے ہی ہمارے اور آپ کے لیے ایک کتاب نازل فرمائی۔ قرآن مجید میں یوں تو چار کتابوں کا ذکر آتا ہے اور صحیفوں کا بھی ذکر آتا ہے۔ چار کتابوں میں زبور، جو حضرت داؤد علیہ السلام کو دیا گیا، تورات، جو حضرت موسیٰ علیہ السلام کو دی گئی، انجیل، جو حضرت عیسیٰ علیہ السلام پر نازل ہوئی، اور قرآن مجید، جو ہمارے آخری نبی جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر اللہ تبارک و تعالی نے اتارا۔ اسی قرآن مجید کی کچھ آیتیں آپ کے سامنے میں نے رکھی ہیں۔ ان آیتوں میں جب ہم دیکھتے ہیں اور غور کرتے ہیں تو آیتوں کی ابتدا اللہ تبارک و تعالی نے اتقوا اللہ، یعنی اللہ تبارک و تعالی سے ڈرو، اللہ تبارک و تعالی سے خوف کھاؤ، اللہ تبارک و تعالی کی خشیت کو اپناؤ۔ ان چیزوں سے اللہ تبارک و تعالی نے قرآن مجید کی آیتوں کو شروع کیا ہے۔ تو اللہ تبارک و تعالی نے جو اتقوا اللہ، یعنی اللہ سے ڈرنے کی بات کو کہا ہے، تو اللہ تبارک و تعالی کا ڈر ہمیں اور آپ کو کس طرح ہو سکتا ہے، اور ہم اور آپ اللہ تبارک و تعالی سے کس طرح ڈر سکتے ہیں، کتنا خوف اللہ تبارک و تعالی کا ہمارے اور آپ کے دل میں ہے، اس کا اندازہ تو آپ خود ہی اپنے دل سے لگا سکتے ہیں، اور اپنے دل سے آپ پوچھ سکتے ہیں کہ اللہ کا خوف آپ کے دل میں کتنا ہے۔ ہر کوئی اپنے اپنے دل سے سوال کرے، اپنے اپنے دل سے پوچھے کہ اللہ سے آپ کتنا ڈرتے ہیں، آپ کو اللہ کا ڈر کتنا ہوتا ہے۔ یقین جانیے کہ ہمیں اور آپ کو اللہ تبارک و تعالیٰ کا مطلق ڈر نہیں ہے، کوئی خوف نہیں، کوئی ڈر نہیں، کوئی خدشہ نہیں، کسی قسم کا کوئی اللہ سے ڈر نہیں۔ اگر آپ کو ڈر ہے تو چور ڈاکو سے ڈر ہے، آپ کو اگر ڈر ہے تو آپ کا مال کہیں نقصان نہ ہو جائے، اس کا ڈر ہے، آپ کو اگر ڈر ہے تو ہماری آل اولاد بگڑ نہ جائے، اس کا ڈر ہے، آپ کو اگر ڈر ہے تو دنیا کی بہت ساری الجھنوں کا ڈر تو ہے، لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ کا ڈر آپ لوگوں کے دلوں کے اندر نہیں ہے۔ اللہ تبارک و تعالی کی میں نے جو آیتیں تلاوت کی ہیں تین، یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ ولتنظر نفس ما قدمت لغد، یہ سورہ حشر کی آیت ہے،
اس آیت میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہمیں اور آپ کو ایک اہم چیز بتایا ہے، بہت اہم، اور وہ ہے اللہ تبارک و تعالیٰ سے ڈرنا، اور اللہ تبارک و تعالیٰ سے ڈرنے کے بعد آپ نے کل کے لیے، کل کا مطلب یہ نہیں ہوتا ہے کہ آج جمعہ ہے تو کل سنیچر، یہ مطلب نہیں، بلکہ کل کا مطلب ہوتا ہے کہ آج یہ دنیا ہے، کل یہ دنیا نہیں ہوگی بلکہ آخرت ہوگی، کل آخرت ہوگی۔ اس دنیا میں آپ آئے ہیں، مر جائیں گے، پھر اٹھائے جائیں گے تو وہ آخرت کا ہوگا۔ تو قرآن مجید کے اندر اللہ نے جہاں اپنے ڈر کے بارے میں بتایا ہے، وہیں آپ کو کل کے بارے میں آپ نے کیا کیا ہے اس کے بارے میں آپ کو کہا ہے کہ اس کے بارے میں تھوڑا تم دیکھو، خیال کرو، سوچو۔ یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ، اے مومنوں اللہ سے ڈرو، اے ایمان والو اللہ سے ڈرو۔ اللہ سے ڈرنا، اللہ سے خوف کھانا۔ کون اللہ سے خوف کھانا؟ وہ اللہ جس نے آپ کو پیدا کیا، وہ اللہ کہ آپ کے پیدا ہونے سے پہلے 50,000 سال پہلے آپ کی روزی روٹی کا بندوبست کر دیا، 50,000 سال پہلے۔ آپ ابھی پیدا بھی نہیں ہوئے، آپ کا وجود بھی نہیں ہوا، آپ ماں کے رحم میں بھی نہیں آئے، آپ کا باپ بھی پیدا نہیں ہوا، لیکن آپ کے لیے اللہ تبارک و تعالیٰ نے روزی اور روٹی کو لکھ دیا۔ اس اللہ کے بارے میں، وہ اللہ جس نے آپ کی زندگی دی ہے، وہ اللہ جو آپ کو بیمار کرتا ہے پھر اچھا بھی کرتا ہے، وہ اللہ جو آپ کو پہناتا اڑھاتا ہے، وہ اللہ جو آپ کو رنگ برنگ کے سامان کو کھلاتا ہے، اس اللہ سے ڈرنے کو اللہ تعالیٰ کہہ رہا ہے۔ وہ اللہ جس نے آپ کو زندگی دی، یہ زندگی لے لے گا، اور اس زندگی کے بعد جو آپ کی دوسری زندگی ہوگی، اس زندگی کے لیے آپ نے کیا سوچا ہے، اس زندگی کے لیے آپ نے کون سا عمل کیا ہے، اس زندگی کے لیے آپ نے کیا آگے بھیجا ہے، اس کے بارے میں اللہ تبارک و تعالیٰ کہتا ہے، یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ، ایمان والو اللہ سے ڈرو۔ ولتنظر نفس ما قدمت لغد، ولتنظر، اور چاہیے کہ وہ دیکھے، چاہیے کہ وہ دیکھے۔ کیا دیکھے؟ دیکھنے کا مطلب کیا؟ خیال کرے، سوچے، فکر کرے، تدبر کرے۔ ولتنظر، چاہیے کہ وہ دیکھے، ما قدمت لغد، کل کے لیے اس نے کیا بھیجا ہے، آگے اس نے کیا بھیجا ہے، یعنی آخرت کے لیے کیا وہ سامان تیار کر رکھا ہے، آخرت کے لیے کون سا عمل پیش کیا ہے، آخرت کے لیے وہ کیا کمائی اپنے پاس کر کے رکھا ہے جو اللہ تبارک و تعالیٰ کو منہ دکھائے گا، اللہ تبارک و تعالیٰ کے سامنے اس کا حساب کتاب ہوگا، اور اس حساب کتاب کو وہ اللہ کے روبرو پائے گا اور دیکھے گا کہ یہ میرا عمل ہے، یہ میں نے کیا ہے۔ کیا؟ ولتنظر نفس ما قدمت لغد، کل کے لیے اس نے کیا پیش کیا ہے، کل کے لیے وہ کیا کما کر کے رکھا ہے۔ برادران اسلام، ابھی اگہن کا مہینہ چل رہا ہے، لوگ دھان وغیرہ کاٹ رہے ہیں اور کاٹیں، تو اس دھان کو جو آپ نے جمع کیا ہے، یا دھان جو آپ کاٹ کر کے رکھ رہے ہیں، وہ کس لیے رکھ رہے ہیں؟ کل کے لیے رکھ رہے ہیں کہ یہ دھان جو ہمارے کھیت میں، ہمارے گھر میں رہے گا، جو ہم کھیت سے کاٹ کر کے لائے ہیں، تو ہمارے بال بچے کل سے کھانا شروع کریں گے، کل سے کھانا شروع کریں گے، جو ہم نے کل کے لیے جمع کر کے رکھا ہے اس دھان کو۔ بالکل ایسے ہی جیسے آپ نے کھیتی کیا، کل کے لیے پیٹ بھرنے کے لیے، کل کے لیے اناج آپ نے جمع کیا ہے کہ کل سے ہم اسے کھائیں گے، اسی طریقے سے اللہ تبارک و تعالیٰ یہ دنیا جو آپ کو دیا ہے،
اس میں عمل کرنے کے لیے دیا ہے کہ یہ عمل جو آپ دنیا میں کریں گے یہ عمل آپ کل کے لیے ہوگا آخرت کے لیے، آخرت کے لیے۔ تو آخرت کے لیے آپ کیا کر رہے ہیں؟ میں کھرو کے آہی والے کے تمام جوان سے ایک ایک کر کے نام سے پوچھنا چاہتا ہوں، نام لے لے کر کے پوچھنا چاہتا ہوں، کل کے لیے آپ کی کیا تیاری ہے؟ کیا جواب دیں ہمیں؟ میں ہر جوان سے پوچھنا چاہتا ہوں، کل کے لیے کیا آپ نے کیا ہے؟ بچوں کے لیے تو آپ مر رہے ہیں، بیوی کے لیے تو آپ مر رہے ہیں، اپنے پیٹ کی جگاڑ کے لیے مر رہے ہیں، لیکن جو اللہ آپ کے پیٹ کا جگاڑ کرتا ہے، جو اللہ آپ کو بیوی بال بچہ دیا ہے، اس اللہ کے لیے آپ کیا کر رہے ہیں؟ جس اللہ نے آپ کے لیے سارا کچھ مہیا کر دیا ہے، صرف آپ جمع کرنے پر لگے ہوئے ہیں، اس اللہ کے لیے آپ کیا کر رہے ہیں؟ اگر وہ اللہ کے لیے آپ کریں گے تو اللہ کے لیے کچھ نہیں ہوگا، بلکہ اللہ وہ جمع کر کے آپ کے لیے رکھے گا کل کے لیے، اور وہی عمل جو آپ اللہ کے لیے جمع کر کے رکھیں گے وہ اللہ آپ کا اس عمل کے بدلے جو اللہ نے جنت رکھا ہے اس جمعے کے بدلے آپ کو جنت دے گا۔ لیکن تو میں تو کسی کو نہیں پا رہا ہوں، اپنے اس کھڑو کیا ہی کے اس ممبر سے کہتے کہتے کیا کچھ نہیں کہا، سب کچھ کہا، لیکن آپ لوگ ایسے نہ جانے کیسے کان کے بہرے ہیں، کیسے عقل کے اندھے ہیں، کیسے اللہ نے آپ کے دل پر مہر لگا دیا ہے کہ وہ مہر آپ کا چھوٹتا نہیں ہے، کیسے؟ اے جوانوں، بیوی بال بچہ تیرے کوئی کام نہیں آئے گا، یہ مال دولت تیرا کوئی کام نہیں آئے گا، تم چوری کرتے ہو اپنے لیے، ڈکیتی ڈالتے ہو اپنے لیے، کسی کا مال غصب کرتے ہو اپنے لیے، تمہارا بچہ اس کے اندر شامل نہیں ہے، تمہاری بیوی اس کے اندر شامل نہیں ہے، تم جو کچھ بھی کرتے ہو اپنے بال بچے کے لیے، یہ تیرا بچہ قسم اللہ کی نہیں کوئی کام کرے گا۔ کل جس بیوی بال بچے کے لیے اتنا مرتے ہو، جس پیٹ کے لیے اتنا مرتے ہو، یہ بیوی بال بچہ کل قیامت کے دن تجھے دیکھے گا لیکن تم سے ملے گا نہیں، اور اگر مل بھی گیا، تم اس بیوی کو جس کو تم اپنی بیوی اپنی جیون ساتھی بنائے ہوئے ہو، اس کے لیے سارا کچھ کرتے ہو، وہ بیوی تمہاری کہے گی کہ میری دنیا میں شادی ہی نہیں ہوئی، میں تمہیں پہچانتا ہی نہیں۔ وہ بیٹا جس کے لیے تم مرتے ہو، یہ بیٹا تیرا دیکھے گا تو کہے گا کہ ہمارا باپ ہماری طرف آ رہا ہے، کہیں نیکی نہ مانگ لے، وہ بیٹا بھی تیرا بھاگے گا۔ یوم یفر المرء من اخیہ و امہ و ابی و صاحبتہ و بنی لکل امرئ منہم یومئذ شان یغنی۔ قرآن مجید میں اللہ نے کہا، تمہاری بیوی کسی کام کی نہیں، تمہارے بچے کسی کام کے نہیں، تمہارے ساتھی کسی کام کے نہیں، تمہارے رشتہ دار کسی کام کے نہیں، تمہارا مال دولت کسی کام کا نہیں، کوئی کسی کام کا نہیں، اگر ہوگا کوئی کام کا تو تیرا عمل ہوگا، بس اس کے علاوہ کوئی نہیں ہوگا، عمل ہوگا، عمل آپ نے جو عمل کیا ہوگا وہ آپ کا عمل ہوگا۔ وَلْتَنْظُرْ نَفْسٌ مَاذَا تَكْسِبُ غَدًا، دیکھے کہ کل کے لیے اس نے کیا کمائی کر کے پیش کر کے رکھا ہے، دیکھے۔ وَلْتَنْظُرْ نَفْسٌ مَا قَدَّمَتْ لَغَدْ وَاتَّقُوا اللَّهَ، اللہ سے ڈرو، اللہ سے ڈرو۔ شروع میں بھی اللہ تعالیٰ نے کہا، یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ، مومنوں اللہ سے ڈرو۔ اس کے بعد کہا، ولتنظر نفسم ما قدمت لغت، اور چاہیے کہ وہ دیکھے کہ
کہ کل کے لیے اس نے کیا پیش کر کے رکھا ہے، کل کے لیے کیا کمائی کر کے رکھا ہے، کل کے لیے کیا عمل کر کے رکھا ہے. وَاتَّقُوا اللَّهَ، پھر اللہ نے کہا اللہ سے ڈرو، یعنی اللہ سے، اللہ تبارک و تعالیٰ اپنے سے ڈرنے کے لیے بار بار کہہ رہا ہے کہ اللہ سے ڈرو. اِنَّ اللَّهَ خَبِيرٌ بِمَا تَعْمَلُونَ، جو تم کرتے ہو نا، جو جو عمل آپ کرتے ہیں دنیا کے اندر، جو کچھ بھی کرتے ہیں، بہانہ بناتے ہیں، بہانہ بناتے ہیں. آپ کو اگر میں کہتا ہوں نماز پڑھنے کے لیے آئیے تو کہتے ہیں ہمارا ٹھونا بہت درد کر رہا ہے، کمر پھٹا جا رہا ہے، ہم بیمار ہیں. کوئی کہتے ہیں ہمارا کپڑے پاک نہیں ہے، کوئی کہتا ہے ہمارا بدنے پاک نہیں ہے، کوئی کہتا ہے فرصتیں نہیں ملتی ہیں، مختلف قسم کے بہانے. یہ بہانے ہیں، بہانے، ہم سے بہانہ ہے. لیکن اللہ تعالیٰ کہہ رہا ہے ان اللہ خبیر، اللہ تبارک و تعالیٰ خبر رکھتا ہے، خبیر جانتا ہے، ان کے پاس سب کچھ کا خبر ہے کہ تم بہانہ بنا رہے ہو یا کیا کر رہے ہو. اللہ تعالیٰ سب کچھ جانتا ہے، خبیر ہے، اس کو علم ہے. بما تعملون، جو کچھ تم کرتے ہو، جو کرتے ہیں اللہ تبارک و تعالیٰ کو اس کی خبر ہے. آپ کیا کیا کر رہے ہیں اللہ تبارک و تعالیٰ کو خبر ہے. آپ اللہ کے دربار میں نہیں آتے، اللہ کو خبر ہے. بہانہ سازی کرتے، اللہ کو خبر ہے. جو کام کر رہے ہیں اللہ تبارک و تعالیٰ کو خبر ہے. آگے اللہ نے کہا وَلَا تَكُونُوا كَالَّذِينَ نَسُوا اللَّهَ فَأَنسَاهُمْ أَنفُسَهُمْ أُولَئِكَ هُمُ الْفَاسِقُونَ. اس آدمی کی طرح مت ہو جاؤ، ان لوگوں کی طرح مت ہو جاؤ. وَلَا تَكُونُوا كَالَّذِينَ نَسُوا اللَّهَ، اس آدمی کی طرح مت ہو جاؤ جو اللہ کو بھول گیا، جو اللہ کو بھول گیا. ایمان والوں کو کہا جا رہا ہے جو اللہ کو بھول جاتے ہیں، اللہ تبارک و تعالیٰ اس کو کہہ رہے ہیں اس آدمی کی طرح مت ہو جاؤ جو اللہ تبارک و تعالیٰ کو بھول گیا. تو وہ اس نے، تو اللہ کہتا ہے آگے کہ اس آدمی کی طرح مت ہو جو اللہ کو بھول گیا. تو اللہ تبارک و تعالیٰ جانتے ہیں کیا کہتا ہے جواب میں؟ فَأَنسَاهُمْ أَنفُسَهُمْ، فَأَنسَاهُمْ أَنفُسَهُمْ، اس نے اللہ کو نہیں بھولا بلکہ وہ خود اپنے آپ کو بھولا گیا، وہ اپنے آپ کو بھول گیا، اللہ کو نہیں بھولا ہے اس نے. اللہ کو تو وہ بھولا تو یہ سمجھیے کہ اس نے اللہ کو نہیں بھلایا بلکہ وہ اپنے آپ کو بھلا دیا. اپنے آپ کو کیسے بھلایا؟ اپنے آپ کو اس طرح سے بھلایا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہمیں پیدا کیا ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہمیں بڑھایا ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں روزی دیتا ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں کھلاتا پلاتا ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں پناتا اڑاتا ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں اچھا رکھے ہوا ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ بیمار کرتا ہے شفا دیتا ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ ساری ضروریات کو پورا کرتا ہے. ان چیزوں کو وہ بھول گیا، گویا وہ خود کو ہی بھول گیا. تو جو خود کو بھول جائے، اپنے آپ کو بھول جائے، تو اس کا کوئی ٹھکانہ ہے؟ ہے اس کا کوئی ٹھکانہ؟ نہیں ہے. جو خود کو بھلا دے اس کا کوئی ٹھکانہ نہیں ہے. فَأَنسَاهُمْ أَنفُسَهُمْ، وہ اپنے آپ کو بھول گیا، اللہ کو نہیں بھولا اپنے آپ کو بھول گیا. کہا أُولَئِكَ هُمُ الْفَاسِقُونَ، أُولَئِكَ هُمُ الْفَاسِقُونَ، ایسا لوگ فاسق ہے، ایسا لوگ فاجر ہے. فاسق اور فاجر جانتے ہیں کس کو کہتے ہیں؟ فاسق فاجر جھٹا آدمی کو کہتے ہیں، سب سے مہا جھٹا جس کو کہہ لیجئے، مہا خبیث کہہ لیجئے، مہا خراب کہہ لیجئے، ایسا آدمی کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے کہا کہ جو اللہ کو بھول گیا وہ خود کو بھولا، لیکن جو خود کو بھولا وہ سب سے بڑا فاسق آدمی ہے، سب سے بڑا جھٹا ہے، سب سے بڑا کمینہ ہے، سب سے خراب ہے. سب سے خراب میں گنتی کیا ہے؟ کہاں ہیں مسلمانوں؟
ہم آپ کو کہہ رہے ہیں، آپ کو سمجھا رہے ہیں، اللہ کی کتاب یہ آپ کی کہہ رہی ہے، اللہ کا قرآن کہہ رہا ہے، آپ نے اتنا کچھ کر کے کیا کیا ہے؟ کہاں آپ نے دھن جمع کر لیا ہے؟ آپ تو دن رات کھٹتے ہیں، دن رات محنت کرتے ہیں، اللہ کو بھول چکے ہوئے ہیں، مطلق بھول چکے ہیں۔ ہمارے کھڑکیا ہی کا سارا آدمی اللہ کو بھول چکا ہے، قسم اللہ کی رونا آتا ہے۔ مسجد میں نماز پڑھنے کے لیے آتا ہوں، قسم اللہ کی آنکھ ترس جاتی ہے کہ ہمارے بھائی کہاں ہیں، ہمارے نوجوان کہاں ہیں، ہمارے لوگ کدھر ہیں؟ سارے لوگ گھر میں موجود ہیں، سب گھر میں موجود ہے، گھر میں، اللہ کے گھر میں نہیں، اپنے گھر میں موجود ہے۔ ارے وہ گھر جس میں تم موجود ہو، اس گھر کے بارے میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اذان اگر ہوتی ہے اور نماز پڑھنے نہیں آتا ہے تو اس کے گھر کو جلا دو، اس کے گھر میں آگ لگا دو، جلا دو اس میں۔ ایک مرتبہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، کیا فرمایا؟ میں چاہتا ہوں، لقد حممت، میں ارادہ کرتا ہوں، مجھے چاہت ہوتی ہے، خواہش ہوتی ہے کہ اذان کے بعد ادھر اگر جماعت کھڑی ہونے والی ہے تو میں ایک آدمی کو اپنے بدلے میں نماز پڑھنے کے لیے مصلی پر کھڑا کر دوں، اور میں نکل جاؤں گاؤں کی طرف اور دیکھوں کہ کون کون آدمی نماز پڑھنے نہیں آیا ہے، اور جو جو آدمی نماز نہیں پڑھنے آیا ہے اس کے گھر کو آگ لگا دوں۔ پڑھیے حدیث، حدیث کے اندر ہے۔ لیکن اگر آج نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث کے اوپر عمل کروں تو شاید مجھ کو آپ وہیں پہ قتل کر دیں، مار دیں، آگ نہیں لگانے دیں گے۔ آپ کو ڈرایا ہے اللہ کے تعالیٰ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہ مسلمان کہیں ایسا ہو سکتا ہے جو اپنے گھر کو جلائے اور اپنے گھر کو جلوائے اور دس منٹ کے خاطر اللہ کے گھر میں نہ آوے؟ افسوس ہے، افسوس، بہت افسوس، رونا آتا ہے، رونا۔ اتنی بڑی مسجد بنی ہوئی ہے، اذان ہوتی ہے، کھڑے کھڑے گھر میں رہتے ہیں، بیوی بال بچوں کے ساتھ ٹھٹھا کرتے ہوئے ہوتے ہیں، کام کرتے ہوئے ہوتے ہیں، دکان چلاتے ہوئے ہوتے ہیں، موبائل چلاتے ہوئے ہوتے ہیں، ٹال لگائے ہوئے ہوتے ہیں، دونی کراتے ہوئے ہوتے ہیں، سب کچھ کرتے ہیں، لیکن ایک اللہ کی عبادت نہیں ہو پاتی، اللہ سے ڈر نہیں ہوتا آپ کو، مطلق نہیں، کیسے مسلمان ہو یار؟ کیسے؟ نام رکھنے سے مسلمان ہے؟ مسلمان گھر میں پیدا ہو گئے مسلمان ہے؟ نہیں ہو مسلمان۔ بار بار کہا جاتا ہے نماز نہیں پڑھتے، آپ کا تو جنازہ بھی نہیں پڑھنا چاہیے، آپ کا کوئی کام نہیں کرنا چاہیے، کوئی آپ اپنے گھر میں کاروبار کرتے ہیں اس میں شریک نہیں ہونا چاہیے، آپ کے گھر کا کھانا نہیں کھانا چاہیے۔ بے نمازی کے گھر کا کھانا کھانا جائز ہے؟ نہیں ہے جائز۔ لیکن افسوس آتا ہے، اتنا کہنے کے باوجود بھی آپ لوگ مطلق اللہ کی طرف نہیں لوٹتے، اللہ کی طرف نہیں جھکتے، اور فاسق فاجر بنتے ہیں۔ استغفر اللہ پڑھیے، اللہ کے ڈریے، اللہ سے توبہ استغفار کیجئے، شیطان سے پناہ مانگیے، اللہ کے گھر کی طرف لوٹئے، اللہ سے توکل کیجئے، اللہ سے امید کیجئے۔ وہ اللہ جس نے آپ کو پیدا کیا ہے، وہ اللہ جو آپ کے ساری چیزیں مہیا کر کے دیا ہے، اس اللہ کے لیے تھوڑا سا وقت نکالیے۔ ارے جاڑا آپ کو ہی نہیں ہوتا، پورے دنیا کو جاڑا ہوتا ہے، ٹھنڈک سب کو لگتی ہے، آپ ہی کو نہیں لگتی۔ کیا ٹھنڈک میں آپ چائے پینے کے لیے اسرائیل کی دکان پہ نہیں آتے؟ فجر سے پہلے ہی آ کر کے بیٹھے ہوئے ہوتے ہیں۔
فجر سے پہلے ہی چائے کی دکان پہ بیٹھے ہوئے ہوتے ہیں، کیا وہاں جاڑا نہیں لگتا؟ فجر سے پہلے ہی آپ ٹہلتے گھومتے پھرتے ہوئے ہوتے ہیں، جاڑا نہیں لگتا؟ گھر میں جاگے ہوئے ہوتے ہیں لاب کے نیچے، کیا شرم نہیں آتی؟ اللہ کے گھر کے لیے دوڑنے کے لیے اذان ہوتی ہے، نہیں آتے نماز پڑھنے؟ نہیں آ سکتے، رضائے کو نہیں پھینک سکتے؟ رضائے کو پھینک کر کے چائے پینے آ سکتے ہیں، رضائے کو پھینکنے کے بعد آپ کھیت میں کام کرنے کے لیے جا سکتے ہیں، رضائے پھینکنے کے بعد آپ ہل چلوانے کے لیے جا سکتے ہیں، رضائے پھینکنے کے بعد گیہوں بنوانے کے لیے جا سکتے ہیں، لیکن اللہ کے گھر میں نہیں آ سکتے۔ کتنی غیرت کی بات ہے، کتنے افسوس کی بات ہے۔ آپ اپنا سارا کام کریں لیکن اللہ کا کام نہ کریں۔ اسی لیے اللہ نے کہا کہ خود ہم کو مت بھولو بلکہ تم اپنے آپ کو بھول رہے ہو، اپنے آپ کو بھول رہے ہو۔ برادران اسلام، اپنے آپ کو مت بھولیے، اللہ کو مت بھولیے۔ اللہ خبیر ہے، اللہ علیم ہے، اللہ کو سب کچھ کا علم ہے، اللہ سب کچھ جانتا ہے۔ میں یقیناً کہتا ہوں کہ اگر نہیں سنبھلیں گے، جانیے، یہ چیز جان لیجئے کہ نبی کا سلسلہ ختم ہو گیا، نبی چلے گئے، اپنے پیچھے وہ عالم کو چھوڑ گئے۔ علماء جو ہیں، علماء جتنے عالم ہیں، ان کی ذمہ داری نبی کی ذمہ داری ہے، نبی کا پیغام پہنچانا عالموں کی ذمہ داری ہے۔ لیکن اس چیز کو مت بھولیے گا، آپ سے پہلے بہت سارے قوم ہلاک ہو گئی، اس قوم کی بھی یہی حالت تھی، نبی بھی سمجھاتے تھے، عالم بھی سمجھاتے تھے، نبی بھی بتاتے تھے، عالم بھی بتاتے تھے، نبی بھی سیدھا راستہ دکھلاتے تھے، عالم بھی سیدھا راستہ دکھلاتے تھے، نبی بھی اللہ سے ڈرنے کو کہتے تھے، عالم بھی اللہ سے ڈرنے کو کہتے تھے، لیکن آپ ہی جیسا، بالکل آپ ہی جیسا، جب ان لوگوں نے سنی انسنی کر دیا، جھٹلا دیا، نہ عالم کی بات کو مانا، نہ نبی کی بات کو مانا، نہ اللہ کی بات کلام کو سنا، اللہ کے کلام کو بھی جھٹلا دیا۔ قسم اللہ کی، یہی قرآن شاہد ہے، قرآن شاہد ہے۔ قوم عاد ہلاک ہوا، قوم سمود ہلاک ہوئی، قوم صالح ہلاک ہوئی، قوم ایکا ہلاک ہوئی، باغ والے ہلاک ہوئے، نوح کی قوم ہلاک ہوئی، بہت تیری قوم ہلاک ہو گئی۔ کسی پر اللہ تبارک و تعالی نے آسمان سے لگاتار بارش نازل کیا، بارش سے سب کو ہلاک کیا۔ کسی کو اللہ تبارک و تعالی نے 7 دن 8 رات ایسی ہوا چلایا کہ اسی ہوا سے سب مر گئے۔ بعض کو اللہ تبارک و تعالی نے آدھا گرم آدھا ٹھنڈا اس طریقے سے ترپا ترپا کر کے مارا۔ بہت کو اللہ تبارک و تعالی نے زمین کو اٹھوایا اور یوں اوندھے منہ پٹکا دیا، اسی نیچے دب گئی۔ بہتوں کو اللہ تبارک و تعالی نے نیند ہی میں سلا دیا۔ بہتوں کو اللہ تبارک و تعالی نے پچھم کے طرف سے کالا بادل اٹھایا اور کہا کہ پانی نازل ہوگا، وہ پانی کیا ہوگا، ایسی چیخ آئی کہ کان کے پردے پھٹ گئے اور سب کے سب مر گئے۔ برادران اسلام، یہ سارا قرآن میں موجود ہے، قرآن میں موجود ہے۔ آپ ہی کی جیسے وہ لوگ نہ سننے والی قوم تھی، آپ ہی کے جیسے علماؤں کی باتوں کو نہ ماننے والی قوم تھی، اللہ نے ہلاک کیا۔ اللہ نہ کرے ایسی نوبت آوے ہماری گاؤں پہ، اگر نوبت آئے گی بھی تو آپ لوگوں کے کرتوت کی وجہ سے آئے گی، آپ لوگوں کی کرنی کی وجہ سے آئے گی، اور اس میں مریں گے آپ بھی، مریں گے ہم بھی، آپ کی بھی اولاد مرے گی، ہماری بھی اولاد مرے گی۔
لیکن آپ مریں گے تو عذاب سے مریں گے اور ہم اس عذاب میں مبتلا ہو کر مریں گے. اگر ہمارا عمل اچھا ہوگا تو ہم شہید میں شمار ہوں گے، لیکن آپ عذاب الہی میں مریں گے. جی برادران اسلام، اللہ کے عذاب کا انتظار نہ کیجیے. نہ جانے اللہ کس طریقے سے عذاب بھیجے، کس طریقے سے عذاب آوے. کبھی کبھی عذاب پورے کے لیے ہوتی ہے، اور کبھی کبھی عذاب اکیلے کے لیے بھی ہوتی ہے، اکیلے کے لیے ہوتی ہے. جی عذاب کی کوئی یہ نہیں ہے، تو اس لیے زیادہ باتیں نہیں کہنی. صرف کہنا یہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے سورہ حشر میں کہا آگے، وَلَوْ أَنزَلْنَا هَذَا الْقُرْآنَ عَلَىٰ جَبَلٍ لَرَأَيْتَهُ خَاشِعًا مُتَصَدِّعًا مِنْ خَشْيَةِ اللَّهِ. اس قرآن، یہ قرآن جو آپ کے سامنے ادھر رکھا ہوا ہے، دیکھ لیجئے، نظر سے دیکھیں تھوڑا. قرآن جو یہ تاک پہ رکھا ہوا ہے، اس قرآن کے بارے میں اللہ تعالیٰ کہتا ہے، پہلے انسان کے بارے میں بتایا، اب قرآن کے بارے میں کہہ رہا ہے، سن لیجئے تھوڑا. وَلَوْ أَنزَلْنَا هَذَا الْقُرْآنَ، اگر ہم اس قرآن کو اتارتے کہاں؟ پہاڑ پر، تقریباً سب آدمی دیکھے ہوں گے. وَلَوْ أَنزَلْنَا هَذَا الْقُرْآنَ، اگر ہم اس قرآن کو پہاڑ کے اوپر اتارتے، لَرَأَيْتَهُ خَاشِعًا مُتَصَدِّعًا مِّنْ خَشْيَةِ اللَّهِ، تو اس قرآن کا بوجھ اتنا بھاری ہوتا. یہ قرآن اتنا وزن گر ہے، اتنا بھاری ہے کہ اس کا بوجھ وہ پہاڑ نہیں سہ سکتا. اور اللہ تبارک و تعالیٰ کی ڈر سے اور اس قرآن کی بوجھ کی وجہ سے پہاڑ ریزے ریزے اڑ جاتا، ٹکڑے ٹکڑے پھٹ جاتا. یہ پہاڑ جس کو آج مشینوں سے توڑا جاتا ہے، بم سے اڑایا جاتا ہے، اس پہاڑ کے بارے میں اللہ نے کہا یہ قرآن اتنا وزن گر ہے کہ اگر اس کو ہم پہاڑ پر اتار دیتے تو ریزے ریزے ہو جاتا. کس کے سے؟ اللہ کے ڈر سے، من خشیت اللہ، اللہ کا ڈر کہ اللہ ہم ہی تم کو دیکھے ہوئے تھے مخلوق میں کہ ہمارے اوپر تو نے نازل کر دیا. اللہ تبارک و تعالیٰ بتانا یہ چاہتا ہے اصل میں کہ یہ قرآن جس کو ہم نے اتارا ہے ہمارے ڈر سے ریزہ ریزہ اڑ جاتا، لیکن ہم نے پہاڑ پر نہیں اتارا، ہم نے انسان پر اتارا ہے. جب انسان پر اتارا ہے تو کیا چاہیے تھا؟ چاہیے یہ تھا کہ انسان کا بھی دل پگھل جاتا، انسان کا دل پگھل جاتا کہ اے اللہ تو نے پہاڑ پر نہیں اتارا، پہاڑ کو نہیں دیا بلکہ ہم انسان کو دیا ہے. یہ قرآن دل میں رکھنے والی چیز ہے، دل کو پگھلانے والی چیز ہے، اللہ کا ڈر پیدا کرنے والی ہے، ایمان رکھنے والی ہے، ایمان دینے والی ہے. یہ قرآن سب کچھ دینے والا ہے، لیکن شرط ہے کہ آپ مومن تو بنیے. یہ قرآن اللہ نے آپ کے لیے اتارا ہے، انسان پر اتارا ہے، آپ کے دل پہ اتارا ہے، پھر کیوں اثر نہیں ہوتا؟ پہاڑ سے بھی زیادہ سخت ہے آپ کا دل، معلوم تو ایسے ہی ہوتا ہے. آپ کا دل نہیں پگھلتا تو اس کا مطلب ہے قلوبہم قاسیہ، آپ کا دل بالکل ہی پتھر کی طرح سخت ہے، سخت، پگھلتا نہیں. اتنا سخت نہ بنیے، اگر آپ اتنا سخت بن جائیں گے تو اللہ تعالیٰ نے کہا ختم اللہ علی قلوبہم. آپ کا دل اگر سخت ہو جائے نا اور اللہ کے لیے نہ پگھلے آپ کا دل، تو اللہ نے کہا ختم اللہ علی قلوبہم وعلی سمعہم وعلی ابصارہم غشاوہ ولہم عذاب الیم. دیکھیے کیا کیا کہتا ہے اللہ، آپ کے لیے کہتا ہے، انسان کے لیے کہتا ہے. میں اپنے تمام بھائیوں کو کہہ رہا ہوں، سب کو کہا اللہ تعالیٰ نے کہ اگر دل تیرا سخت ہوگا نا تو اللہ تعالیٰ نے کہا ختم اللہ علی قلوبہم، اللہ تعالیٰ مہر لگا دے گا آپ کے دل کے اوپر. وَعَلَىٰ سَمْعِهِمْ، کہ آپ کو کچھ چیز سنائی ہی نہیں دے گی.
یعنی اللہ کی کوئی بات نہیں سنائی دے گی، شیطان کی سب باتیں سنائی دے گی، گھر کی سب باتیں سنائی دے گی، جھگڑا جھانٹی کا سب بات سنائی دے، لیکن اللہ کی کوئی بات، رسول اللہ کی کوئی بات آپ کے کان میں سنائی نہیں دے گا. کیوں؟ کہ اللہ تعالیٰ مہر مار دیا ہوگا. والا ابصار رحیم، والا ابصار رحیم، آپ کے آنکھ کو بھی اللہ تبارک و تعالیٰ دیکھتے ہوئے بھی اندھا ہو جائیے گا، یعنی دیکھ رہے ہیں اللہ کو نہیں دیکھ رہے ہیں، اللہ کے احکام کو نہیں دیکھ رہے ہیں، اللہ کی عبادت کو نہیں دیکھ رہے ہیں، اللہ کے عذاب کو نہیں دیکھ رہے ہیں، اللہ نے ہمارے اوپر انعام کیا ہے اس کو نہیں دیکھ رہے ہیں، باقی دنیا کی ساری چیزیں دیکھ رہے ہیں. اللہ کے ساری چیزوں کو چھوڑ کر دنیا کی ساری چیزیں دیکھ رہے ہیں، صرف اللہ کو نہیں دیکھ رہے ہیں. کیوں؟ اس لیے کہ آپ کے آنکھ پر بھی اللہ تعالیٰ نے مہر مار دیا ہے کہ اللہ کی طرف دیکھیں، مہر مار دیا. دل پر مہر لگ گئی، کان پہ مہر لگ گئی، آنکھ پہ مہر لگ گئی، اور یہی اصل تین چیز ہے نا. آدمی دل سے سوچتا ہے، کان سے سنتا ہے، اور آنکھ سے دیکھتا ہے. انہی تین چیزوں پر اللہ نے کہا مہر لگا دیا. اور کیا کہا؟ کیا کہا؟ غشاوہ. غشاوہ کے معنی آتے ہیں ڈھانکنے کے، ڈھانکنے. جی، گویا دل بھی آپ کا ڈھک گیا، کان بھی آپ کا ڈھک گیا، اور آنکھ بھی آپ کی ڈھک گئی. تینوں میں سے کسی پر کوئی اثر نہیں ہو رہا ہے. پھر جب ان تینوں پہ اثر نہیں ہو رہا ہے تو آگے کہا وَلَهُمْ عَذَابٌ عَظِيمٌ وَلَهُمْ عَذَابٌ عَلِيمٌ، اس کے لیے دردناک عذاب ہے. ایسے آدمی کے لیے دردناک عذاب، اللہ تبارک و تعالیٰ کا دردناک عذاب اللہ دے گا. بھائی اور دوستو، قبل اس کے کہ یہ چیزیں آپ کے ساتھ ہو، صرف آپ توبہ کر لیجئے، خالص توبہ، خالص اللہ سے معافی مانگیے، توبہ کر لیجئے، اور اللہ تعالیٰ کو آپ یقیناً گواہ بنا کر کے کہ اے اللہ، آج سے میں توبہ کرتا ہوں، تیری طرف جھک رہا ہوں، تجھ سے ڈر رہا ہوں، تجھے گواہ رکھتا ہوں، آج تک میں شیطان کی اس میں تھا، شیطان مجھے بہکائے ہوا تھا، اے اللہ میں توبہ کرتا ہوں، شیطان سے پناہ مانگتا ہوں، آج سے میں تیرے دربار میں آ رہا ہوں، میرے پچھلے گناہ کو بخش دے. اللہ تبارک و تعالیٰ کہتا ہے کہ اے ابن آدم، اگر تم پہاڑ کی طرح خوب اونچا، پہاڑ کی طرح جو اونچا پہاڑ ہو، اتنا اگر گناہ کر کے تم آتے ہو، مجھ سے اگر ملتے ہو، ملتے ہو کیسے؟ توبہ کرتے ہوئے. ملتے ہو کیسے؟ ڈرتے ہوئے. ملتے ہو کیسے؟ خالق رازق جانتے ہوئے، اور مجھے سچا رب مان کر کے تم مجھ سے اگر تم توبہ کرتے ہو، تو میں تیرے اس گناہ کو جس طریقے سے جھاگ ہوتا ہے، پھین ہوتا ہے، پھین، اور کچھ ہی دیر میں وہ ختم ہو جاتا ہے، ویسے ہی میں تمہیں اس تمام گناہوں کو جھاگ کی طرح بالکل صاف کر دوں گا، ختم ہو جائے گا. جی، شرط ہے، شرط وہی کہ آپ اللہ کے خالص مومن بندہ بنیں، خالص مومن بندہ بنیں. میرے عزیز بھائیوں، عزیز بچوں، عزیز ساتھیوں، کہہ رہا ہوں اور آخر بھی کہہ رہا ہوں، نام لوں تو شاید شرم آئے آپ کو، لیکن آپ خود نہ شرمائیں، آپ خود شرم کریں اپنے آپ میں، ہم کو نہ شرمائیں. کم از کم جس گھر میں ابھی بیٹھے ہوئے ہیں، جمعہ کے لیے آئے ہیں، اس گھر میں آیا کیجئے، اسی گھر میں راحت، اسی گھر میں راحت ہے، اسی میں آرام ہے، اس میں آئیے، پھر اللہ تعالیٰ آپ کے سارے مسائل کو حل کر دے گا. جی، اور اس طریقے سے ایک آپ کا بھائی ہے، اس کا بھی دل خوش ہوگا کہ کم از کم ہمارے بھائی میری بات کو سن کر، اللہ کے کلام کو سن کر، رسول اللہ کی باتوں کو سن کر، کم از کم اپنے ایمان کو صاف کر کے، اپنے دل کو صاف کر کے اللہ کے گھر کے طرف آ گیا. میں بھی آپ کے لیے دعا کروں گا، فرشتے بھی آپ کے لیے دعا کریں گے. جی،
کم از کم دل کو صاف کیجئے، اللہ سے توبہ کیجئے، اللہ کے گھر کے طرف آئیے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے ہم دعا کرتے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہمارے اور آپ کے خطاؤں کو معاف فرمائے، ہمارے دل کے اندر جو کجروی ہے، ہمارے دل کے اندر جو شیطان بیٹھا ہوا ہے، اے اللہ تو اس شیطان کو ختم کر دے، اور اس دل کو یا مقلب القلوب، اے دل کے پھیرنے والے، صرف قلبی علی طاعتک، میرے دل کو پھیر دے اپنے اطاعت کے اوپر۔ اللہ سے ہم دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالی ہمیں اور آپ کو نیک عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اللہ سے جڑنے کی توفیق عطا فرمائے، اور ہمیں عذاب چاہے دنیاوی ہو یا آخروی ہو اس سے بچا لے۔ آمین۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین، وصلی اللہ علی نبینا محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین۔